فرمایا گیا ایک بندہ فجر کی اذان ہو رہی تھی, اٹھا نماز پڑھنے کے لیے, توجہ ہے نا آپ کی, اللہ ہمیں بھی فجر میں اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے. اذان کی آواز کانوں سے ٹکرائی, اٹھا بستر سے, چادر کو ہٹایا, بستر سے اٹھا, جا کر اس نے وضو کیا, اس کے بعد کپڑے تبدیل کیے, چینج کیا اور مسجد کی طرف چلا. ابھی چند قدم چلا تھا اچانک ٹھوکر لگی, زمین پر گر گیا, ہاتھ پیر بھی میلے کچیلے, کپڑا بھی خراب. واپس گھر آیا, کپڑے بدلے, وضو کیا, پھر چلا مسجد کی طرف. دوبارہ وہاں پہنچا تو پھر ٹھوکر لگی, پھر گر گیا زمین پر منہ کے بل. اب تو ہاتھ پیر میلے کچیلے ہونے کے ساتھ چوٹ بھی آ گئی. پھر اٹھا گھر گیا, گھر جانے کے بعد کپڑے بدلے, وضو کیا, تیسری بار نکلا اللہ کے گھر کی طرف. اب جب تیسری بار چلا جہاں دو بار ٹھوکر کھا کر گرا تھا, اب جب وہاں پہنچا ایک آدمی اس کے لیے ہاتھ میں چراغ لے کر کھڑا تھا, چراغ لے کر کھڑا تھا. جب یہ قریب پہنچا تو وہ شخص چراغ والا کہنے لگا, دیکھو سنبھلنا, پہلے دو بار گر چکے ہو, اب مت گرنا, سنبھال کر آؤ. یہاں تک کہ دھیرے دھیرے راستہ دکھاتے دکھاتے مسجد تک لے گیا. وہ مسلمان نوجوان مسجد کے اندر گیا نماز کے لیے, راستہ بتانے والا باہر کھڑا. مسلمان نے کہا, تم کیوں نہیں آتے نماز کے لیے, آؤ تم بھی نماز پڑھ لو. اس نے کہا کہ جاؤ آپ نماز پڑھ کر آؤ, میں یہیں آپ کا ویٹ کرتا ہوں. اس نے کہا, کیوں آپ نماز نہیں پڑھتے؟ وہ خاموش. مسلمان کہنے لگا, اللہ رب العزت نے ہر عاقل بالغ مسلمان مرد عورت پر نماز فرض کیا, تم مجھے ہٹے کٹے تندرست توانا نظر آتے ہو, نماز کیوں نہیں پڑھتے, آؤ. تو چراغ والا جانتے ہو کیا کہتا ہے؟ چراغ والا کہتا ہے کہ سنو, نہ میں مسلمان ہوں اور نہ میں انسان ہوں, بلکہ میں تو شیطان ہوں. جب مسلمان نے سنا کہ یہ راستہ بتانے والا شیطان, بڑا تعجب ہوا. اس نے کہا, شیطان تیرا کام لوگوں کو مسجد سے دور کرنا, تیرا کام لوگوں کو نمازوں سے غافل کرنا, تیرا کام نماز پڑھنے والوں کو نماز سے ہٹانا, لیکن آج مجھے تعجب ہو رہا ہے, تو نے مجھے راستہ دکھایا ہے, تو نے مجھے مسجد تک پہنچایا ہے, آخر تو نے ایسا کیوں کیا؟ تو جانتے ہو شیطان مردود کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے, جو میرا کام ہے, پہلے میں نے دو بار وہی کیا تھا, جب مسجد سے اذان کی آواز آنے والی تھی, میں تیرے سرہانے پہنچا, میں تیرے سر کو سہلانے لگا کہ تو میٹھی نیند میں چلا جائے, میں نے تیرے پیر کو دبانا شروع کیا کہ تو نماز فجر سے غافل ہو جائے, لیکن تو نے مجھے جھٹکا, چادر کو ہٹایا, بستر سے اٹھا, مجھے غصہ آ گیا. جب تو نماز پڑھنے کے لیے گھر سے نکلا, اندھیرے میں میں راستے میں کھڑا ہو گیا, جب تو قریب آیا میں نے پیر پھیلا دیا, ٹھوکر لگا کر تجھے گرا دیا, ٹھوکر لگی تو نیچے گرا, گھر گیا, گھر جانے کے بعد وضو کر کے کپڑے بدل کے تو چلا, دوبارہ مجھے اور غصہ آیا, میں نے پھر تجھے ٹھوکر لگایا, تو زیادہ زور سے زمین پر گرا, لیکن دوسری بار بھی تو ہمت نہیں ہارا, گیا تو پھر تیار ہو کر نکلا, پھر میں نے تجھے راستہ کیوں بتایا جانتا ہے, تیسری بار میں نے تجھے کیوں نہیں گرایا جانتا ہے. سن, جب فجر کی نماز کا وقت ہوا, اپنے گھر سے تو تیار ہو کر چلا, اللہ تجھ سے خوش تھا, اللہ تجھ سے راضی تھا, میں نے تجھے ٹھوکر لگا کر گرا دیا, تو گرنے کے باوجود ہمت نہ ہارا, گھر گیا, تیار ہو کر چلا. اس پر اللہ ایسا خوش ہوا, ایسا خوش ہوا کہ تیرے اس عمل کی بنیاد اللہ نے تیری مغفرت فرما دی ہے. اب جب تیری مغفرت ہو گئی, میرا غصہ چڑھ, میرا پارا چڑھ گیا, مجھے اور غصہ آ گیا, میں تو نماز سے روکنے آیا تھا, یہاں تو تیری نجات ہو گئی, اس لیے میں نے تجھے دوبارہ زور سے گرایا. جب دوبارہ گرنے کے بعد تو تیار ہو کر نکلا, اللہ کو تیرا یہ عمل اتنا پسند آیا, اتنا پسند آیا, اللہ نے فوراً تیرے ماں باپ کی مغفرت فرما دی ہے. اب میں گھبرا گیا کہ پہلی بار گرا تو تیری نجات ہو گئی, دوسری بار گرا تو تیرے ماں باپ کی نجات ہو گئی, اب فائدہ تجھے گرانے میں نہیں ہے, بلکہ تجھے مسجد میں پہنچانے میں ہے. تو مسجد میں جا کر نماز پڑھ لیتا, یہی اچھا تھا, میں نے روک کر تیرے لیے خامخواہ میں اپنی پریشانی کا سامان کیا. اب تیسری بار جب تو آیا تو میں نے چراغ اس نے دکھایا, اب میں تو نہیں گرانے والا تھا, لیکن مجھے یہ ڈر تھا کہیں تو خود بخود ٹھوکر کھا کے نہ گر جائے. اگر تو تیسری بار گر گیا اور پھر تیار ہو کر آیا, کہیں اللہ تیرے پورے خاندان والوں کی مغفرت نہ فرما دے. اس لیے
تیرے جیسوں کو سلانے میں میرا نقصان ہے، تیرے جیسوں کو جگانے میں میرا فائدہ ہے۔ اے سرکار مدینہ کے پیروانوں، آپ ذرا سوچو، معلوم ہوا وہ بندہ جو اللہ کے سجدوں کا پابند بن جاتا ہے، شیطان خود بھی اس کا لوہا مان لیتا ہے، شیطان اس کے سامنے سرنڈر کر دیتا ہے۔ آج ہم اور آپ کیا کرتے ہیں؟ ماہ رمضان میں ہم رات کے 1:30-2 بجے سوئے، پھر بھی 4:30-4 بجے، 4:15-4 بجے سحری کے لیے آنکھ کھل گئی، ہم نے سحری کیا، 4 بجے آنکھ کیسے کھلی؟ آج سوتے ہیں رات 12:30-12 بجے، 5:30 بجے فجر کے لیے آنکھ نہیں کھلتی۔ رمضان شریف میں آنکھ کیسے کھلتی تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جب سوتے تھے دل میں ڈر ہوتا تھا، اگر سحری میں نہ اٹھ سکے بن سحری کے روزہ رکھنا پڑے گا، اس ڈر کی بنیاد آنکھ کھل جاتی تھی۔ اے مسلمانوں ذرا سوچو، ہم اٹھتے تھے سحری کرتے تھے، سحری کرنے کے بعد سوتے نہیں تھے، ہمیں نیند کا غلبہ ہوتا تو بھی فجر کی نماز پڑھتے تھے، اس کے باوجود دن بھر بھوکے پیاسے رہ کر اللہ کے سجدے کرتے تھے، ہم صرف نماز نہیں پڑھتے تھے، اپنی نمازیں بجماعت ادا کرتے تھے۔ آج ہم کہاں پر ہیں؟ ہم نے نمازوں کی کیا حفاظت کی؟